اب وہ انفائنائٹ نینو بیٹری لینے سے مجھے کوئی نہیں روک سکتا۔ اور اب یہ دیکھو بچوں، یہ سم کارڈ دیکھ کے اتنا سرپرائز کیوں ہو رہے ہو؟ کیونکہ یہ سم کارڈ نہیں، انفینٹ نینو بیٹری ہے۔ یہ کیا، ضرور کچھ کر پائے۔ پاپا یہ کیا ہو رہا ہے؟ سیکیورٹی بریچ، بچوں جلدی کرو، تمہیں لاؤنج ایریا میں رکنا ہوگا۔ چلو انفائنائٹ بیٹری لے کر رہوں گا۔ اسے ڈھونڈ رہے ہو؟ جو بھی کرنے آئے ہو اسے بھول جاؤ، کیونکہ اب ایکانش آ گیا۔ یہ ایکانش کون ہے؟ میں ہی ہوں ایکانش، ایک سے بڑھ کر نہیں۔ اب شوق کا مزہ لو۔ بچے تجھ سے میں بعد میں نہیں پٹ لوں گا، میں واپس آؤں گا۔